الیکشن کمپین ہو رہی ہے ٹی ایل پی کی اور ماشاءاللہ ٹی ایل پی کے یہ ایم این اے صاحب ہیں لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک کمپین ہو رہی ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک دوسری پارٹیوں سے ٹی ایل پی میں شمولیت کا اعلان کریں گے اور باضابطہ اعلان کریں گے ہمارے گاؤں کے معزز سر نور محمد رائے محمد اسلم کھرل صاحب آج یہ ٹی ایل پی میں شمولیت کا اعلان کر رہے ہیں اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں آ جائیں ماشاء اللہ ٹی ایل پی کی آج ٹی ایل پی میں شمولیت کا باضابطہ اعلان کرتے ہیں ماشاء اللہ اور آپ کو لائیو کوریج دکھاتے ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے گاؤں کے معززین آج باضابطہ ٹی ایل پی میں شمولیت کا اعلان کرتے ہیں اور آپ بھی دیکھیے ماشاء اللہ ٹی ایل پی کی ہمارے گاؤں میں جو کمپین ہو رہی ہے الیکشن کمپین ہو رہی ہے اور ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج ٹی ایل پی کی الیکشن کمپین میں ہمارے گاؤں کے معززین ٹی ایل پی میں شمولیت کا باضابطہ اعلان کرتے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ سر اسلم صاحب صاحب نے باضابطہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ ٹی ایل پی میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں اور ہم آپ سب کو بھی عرض کرتے ہیں کہ الیکشن کمپین میں ٹی ایل پی کا ساتھ دیں اور الیکشن میں ٹی ایل پی کا ساتھ دیں اور ووٹ ٹی ایل پی کو دیں ماشاء اللہ سر آپ آئے آپ کا بہت بہت شکریہ ہم آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جی نوازش جی ماشاء اللہ یہ سب کاوش احمد نور صاحب ماشاء اللہ مفتی ہمارے گاؤں کے مفتی جو اب جامعہ رضویہ لاہور سے اپنی اسناد لے کے آج ہی امین کو آئے ہیں اور ان کی کاوش سے یہ سب ہوا کہ ہمارے گاؤں کے معزز آج ٹی ایل پی میں شمولیت کا اعلان کر رہے ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور انہیں ویلکم کرتے ہیں
اور ایک پارٹی میں ساست گزری جی ایک پارٹی میں ساست گزری ہاں سبحان اللہ کیا بات اچھا کلیئر کرنا ہے سوال تے پھر ہاں جی ہاں جی